प्रोग्राम मध्य मुकाबले में खुश आमदीद। मैं हूं रबिया एहसन और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लास्टा। और आज के प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स को हम शामिल करेंगे उसमें सबसे पहले शदीद अवामी हंगामे, 300 अफराद के मारे जाने के बाद शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का तख्ता उलट गया। शेख हसीना भारत फरार, फौज ने मुल्क का कंट्रोल संभाल लिया, मुजाहिरीन ने शेख मुजीबुर रहमान के मुजस्समे तोड़ दिए। हालिया अवामी तहरीक की बुनियादी वजह क्या थी? अपने दौरे इक़्तिदार में शेख हसीना वाजिद ने अपनी सियासी मुखालफीन को किस तरह बदतरीन इंतकाम का निशाना बनाया, आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे 17 साल लड़के की तरफ से 3 छोटी बच्चियों का कत्ल, फेक न्यूज ने बरतानिया को भी हिला दिया, हंगामे फूट पड़े। नस्ल परस्त सड़कों पर आ गए, मसाजिद पर हमलों का खदशा, कारोबारी जिंदगी मुअत्तल। बरतानवी वज़ीर आज़म ने सख्त इक़दामात का हुक्म दे दिया, पुलिस को खुसूसी इख्तियारात दे दिए गए। अदालतों के औकात कार बढ़ाकर फौरी सजाएं देने का अमल शुरू। मौजूदा हालात क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे बानी पीटीआई की मुज़ाकरात की कोशिशें, फौज ने 2 टोक जवाब दे दिया। 9 में वाक़यात के मौक़िफ़ से पीछे न हटने का ऐलान, फेक न्यूज़ प्रोपेगेंडा के पीछे किरदारों के खिलाफ कार्रवाइयां तेज। बलूचिस्तान यकजहती कमेटी क़यादत दहशत गर्दों की प्रॉक्सी करार। क्या पाक फौज तर्जुमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पीटीआई फौज की डील की अफवाहें खत्म हो गई? इसके अलावा बात करेंगे नाकिस कुकिंग ऑयल की इंपोर्ट की वजह से आधे पाकिस्तान का लिवर फैटी हो गया। शहबाज शरीफ ने अपनी शुगर मिलें लगाने के लिए पूरे पंजाब का पानी तबाह कर दिया। कपास के इलाकों में गन्ने की काश्त चीनी एक्सपोर्ट करके 2 माह बाद इंपोर्ट कर ली जाती है। आलमी सतह पर पाकिस्तानी आमों की बेकदरी। सेनेट कमेटी बराए इख्तियारात मुंतकिली इजलास की खुसूसी तफसीलात आज के प्रोग्राम में आपके साथ शेयर करेंगे। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं डिस्कशन के लिए सीनियर सियासतदान इसहाक खाकवानी साहब, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम इसहाक खाकवानी साहब। वालेकुम सलाम बीबी। क्लास साहब ओवर टू यू। जी खाकवानी साहब, बहुत शुक्रिया आपका सर, आपने हमें ज्वाइन किया। आपको आज ये रिक्वेस्ट करने की एक वजह है, बहुत सारे लोगों को नज़दीक तो आज जो कुछ बांग्लादेश में हुआ है शायद उसके लिए कुछ और किस्म के कोई एक्सपर्ट रिक्वायर्ड थे, लेकिन मेरा ख्याल है जितना मैं जानता हूँ कि जितना बांग्लादेश को आपने करीब से देखा है, आपके बहुत सारे क्लास फेलोज़ रहे हैं, बहुत सारे दोस्त रहे हैं जो बांग्लादेश के स्टूडेंट्स है, पाकिस्तान मुत्तहिदा पाकिस्तान में भी रहे, उसके बाद भी जब बांग्लादेश बना फिर भी रहे, बल्कि आपके बड़े करीबी भाइयों जैसे दोस्त क्लास फेलो सलाउद्दीन चौधरी जो वहाँ पर 5 दफ़ा MNA रहे या उनके MP रहे और बाद में हसीना वाजिद साहब ने उनको फांसी दिलवाई थी, जो आपके लिए बड़ा ट्रेजिक, आप और आपकी फैमिली के लिए बड़ा ट्रेजिक इवेंट था। आज आप कैसे देख रहे हैं कि आपने, जैसे मैंने कहा, बड़ी आपने कोशिशें भी की थी बचाने के लिए सलाउद्दीन चौधरी को, लेकिन ना बचा सके थे, और तो हाउ डू यू सी दैट आज जो कुछ हुआ है 15 साल बाद, आज हसीना वाजिद साहब जो हैं तो वो अपना मुल्क छोड़कर फरार हो गए। सर आप कैसे देख रहे थे इन तमाम वाक़यात को? जैसे मैंने कहा आप बांग्लादेश को बड़े करीब से जानते हैं, बांग्लादेश बनने से पहले और बांग्लादेश बनने के बाद। मेहरबानी साहब, आपकी बात यहाँ तक तो सही है कि मेरा बंगाल में कई दोस्तों में बांग्लादेश में ताल्लुकात थे और बड़े ज़ाती किस्म के ताल्लुकात, और वो सबसे ज़्यादा ताल्लुकात इस घराने से थे। जब 62 की असेंबली वजूद में आई तो फजल कादिर चौधरी साहब चिटागोंग से इलेक्ट हुए थे और वो पुराने साथी थे सोहरावर्दी साहब के, तो वो आकर स्पीकर बन गए नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान के जी। तो उन्होंने अपने बच्चों को दाखिल कराया बहावलपुर, नवाब साहब अपना कालाबाग साहब के कहने पे कि यहाँ नया अच्छा स्कूल खुला है तो आपके बच्चे यहाँ ज़्यादा रहेंगे तो उनकी तालीम में कोई फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि बंगाल की तालीम भी बहुत अच्छी थी। मगर चूँकि वेस्ट पाकिस्तान में वो स्पीकर पाकिस्तान के स्पीकर बने तो ज़्यादातर उनका रहना सहना पिंडी में होता था, तो वो उनके बच्चे वहाँ पर बांग्लादेश में नहीं रह सकते थे उन दिनों ईस्ट पाकिस्तान। तो उन्होंने बच्चों को दाखिल कराया तो हमारे दोस्ती हो गई उनके सबसे बड़े बेटे सलाउद्दीन से जी। और वो जब ईद की छुट्टियां होती थी तो वो उनके लिए बड़ा मुश्किल था वापस चिटागोंग जाना, तो वो फिर मुल्तान हमारे घर पे आके बच्चे ईद किया करते थे, तो उनसे और ताल्लुकात बढ़ते गए। इस तरह के आज जब आपने मेरे से कहा कि आप बात करेंगे तो मैं सोच रहा था कि मेरा 61 साल का ताल्लुक है उस घराने से, तो ये एक लाइफ टाइम एक ताल्लुक है
اور آپ اس کو خود بھی آپ کا ایک تجربہ ہے، جب میں نے آپ کو صلاح الدین سے ملایا تھا تو آپ نے پھر آپ ڈھاکہ گئے تھے تو آپ وہاں پر بھی ان کے ساتھ آپ کی بیٹھک ہوئی تھی. تو وہ بہت ہی نفیس آدمی تھے اور بڑے پڑھے لکھے آدمی، اور ان کے ساتھ جب زیادتی کی مجیب الرحمان صاحب کے یہ 70 کے الیکشن کے بعد، تو ان کو اوپر اٹیک ہوا. جب 28 مارچ کو وہاں پر ایک فوج کشی کی گئی عوامی لیگ کے خلاف، تو ان پر بھی حملہ ہوا چٹاگانگ میں. تو ان کو 2 گولیاں لگی ٹانگ میں اپنا. تو وہ اس کی وجہ سے ان کے والد نے ان کو پاکستان بھیج دیا ہمارے پاس رہنے کے لیے. اور پھر میں نے ان کا داخلہ کرایا پنجاب یونیورسٹی کیمپس میں. تو اس طریقے سے ہمارا تعلق اور بڑھتا گیا. ہمارے پاس رہائش تھی، اکٹھے جانا، میں یونیورسٹی جایا کرتا تھا انجینئرنگ، وہ یونیورسٹی جایا کرتے تھے، رات کو شام کو اکٹھے گھر پہ رہنا. ایک بڑا تعلق پیدا ہو گیا. اور پھر جب حالات خراب ہوئے 28 مارچ کے بعد سن 71 میں، تو جب انہوں نے یہاں اسمبلی کے وہ جو الیکٹورل کالج تھا اس کے اندر ان کی بڑی میجورٹی آئی تو وہ نہیں مانی گئی. تو اس میں ہنگامے شروع ہو گئے. تو مجھے چودھری صاحب نے فون کیا اور کہا کہ ان کو ہم لندن بھیجتے ہیں کہ ان کا واپس آنا، یہ میرا سب سے بڑا بیٹا ہے، اس کو یہاں آنا ہمیں کئی دقتیں ہیں اور اس کو پہلے اس پہ حملہ ہو چکا ہے. تو میں نے کہا چودھری صاحب میں تو چھٹیوں میں، گرمی کی چھٹیوں میں لندن جا رہا ہوں بائی روڈ. تو انہوں نے کہا پھر اس کو ساتھ لیتے جاؤ. تو پھر ہم سارے اکٹھے گئے ساتھ اور ہم وہاں جا کر ان کو لندن چھوڑا. یہ جا کر اپنے وہاں لنکن ضلع میں انہوں نے داخلہ لیا. اور اس طریقے سے ہمارے تعلقات، اب میں 61 سال کے تعلقات میں کیا کیا چیزیں عرض کروں. اور سب سے بڑا مسئلہ جب یہ ہوا کہ جب یہ حسینہ شیخ مجیب الرحمان کی لڑائی کے بعد ان کو حکومت مل گئی، پاکستان ٹوٹ گیا، 2 لخت ہو گیا. تو پھر جب اپنا وہ حکومت بنی اس کی خاتون کی، تو انہوں نے ان کے خلاف پاکستان دوستی کی خاطر کہ آپ پاکستان کے دوست ہیں، ان پر سب کے مقدمے چلائے. اور اس مقدمے میں میں نے اپنی جان لگا کے اس کی حمایت کی کہ اس کا وہ موجود نہیں تھا 70 کے الیکشن میں کے بعد. 71 میں 28 مارچ کے بعد تو وہاں تھا کیا. میرے پاس سب سے بڑا گواہ یہاں تھا محمود ہارون صاحب کی بیٹی. وہ اور ان کے محمود ہارون صاحب کے امپلائی تھے، اپنا انہوں نے امپلائی کیا ہوا تھا شیخ مجیب الرحمان کو اپنی انشورنس کمپنی میں. تو ان کے بڑے تعلقات تھے. تو میں نے ان کے گھر والوں کو کہا، جو اب ڈاؤن کا ایڈیٹر بھی ہیں اور چلاتی بھی ہیں، میں بیوی کو کہا کہ بہن آپ ہمارے ساتھ ان کو فون کریں اور کہیں کہ صلاح الدین تو ان دنوں آپ کے گھر ٹھہرا ہوا تھا کراچی میں، جس کے الزامات میں جو آپ نے ٹائم دیا ان میں FIR میں ان کے نام لکھے ہوئے ہیں، وہ تو وہ یہاں موجود ہی نہیں تھا. تو ان بیوی نے بڑی کوشش کی. انہوں نے پھر حسینہ کو میرے کہنے پہ فون کیا اور حسینہ نے دوسرے دن ان کو جواب دیا اور کہا میرے آپ کے گھر کے ساتھ بڑے تعلقات ہیں، بتائیں میں کیا کرنا چاہتی ہوں، مجھے بتائیں. تو آپ نے فون کیا تھا، میری آپ کی والدہ کے ساتھ بھی تعلقات تھے، آپ کی دادی کے ساتھ بھی تعلقات تھے میری والدہ کے. تو آپ حسینہ نے ان کی بڑی منت سماجت سے کہا اینی تھنگ آئی کین ڈو فار یو. اس نے کہا کہ میں آپ کو یہ گواہی لکھ کے بھیج رہی ہوں کہ صلاح الدین 28 مارچ کے بعد ہمارے پاس تھا ان کراچی، اینڈ ہی واز ناٹ ایون دیئر ایٹ دا ٹائم آف جو وقوعے دکھائے جا رہے ہیں. تو وہ پھر پریشان ہو گئی، چپ کر گئی حسینہ بیوی، اور انہوں نے کہا اچھا میں دیکھتی ہوں، میں وہ دیکھتی ہوں. تو میں نے بیوی کو پہلے یہاں محمود ہارون صاحب کی بیٹی کو، جی امبر سہگل نام ہے ان کا، امبر سہگل، جی امبر سہگل، امبر بیوی کو میں نے پہلے سمجھایا ہوا تھا کہ وہ سارے لوگ یہی کہیں گے جو حکومت میں ہوتے ہیں کہ میرا تو کوئی نہیں ہے، یہ تو عدالت میں کیس چل رہا ہے. تو میں نے ان کو کہا امبر جب آپ کو یہ کہیں گی تو آپ نے آگے سے کہنا ہے کہ اگر یہ ایسا مسئلہ
हुकूमत के पास आ गया या प्रेसिडेंट के पास या प्राइम मिनिस्टर के पास, फिर तो आप इमदाद कर सकते हैं, बेशक अदालतें दे दे, मगर अदालतों के बाद भी तो आखिर कहीं न कहीं अपीलें चलती हैं, कहीं रहम की अपील भी होती है और चीज़ें भी हो जाती है, कम्यूट भी हो जाती हैं अपना सेंटेंसेस। तो हमें तो खदशा था कि ये फांसी देंगे उनको, तो वो अंबर बीबी ने वैसे कह दिया और आगे से हसीना ने जवाब दिया, मैं देखती हूँ, मैं ये करती हूँ, वो करती हूँ। खैर उन्होंने वो ना किया। अल्टीमेटली हमने वहाँ केस के खातिर, मैंने मोहम्मद बिन सुबरू साहब ने, जनरल जावेद हसन जो यहाँ पर कोर कमांडर भी रहे हैं, NDU के प्रिंसिपल भी रहे, चेयरमैन भी रहे, उन्होंने, हमने सब ने लिख के दिया कि हमारे साथ सलाउद्दीन इन दिनों हमारे साथ था, फलानी जगह पर इकट्ठे थे, फलाने कॉलेज में इकट्ठे थे, स्कूल में इकट्ठे थे। तो इस तरह की हमने एलिबाई बनाई और उन्होंने हमारे सारे गवाहों को बैन कर दिया कि इनको वीज़ा नहीं देना, इनको बांग्लादेश में आने नहीं देना। तो वो भी हमारी काबिज रह गई। अल्टीमेटली सलाउद्दीन को फांसी हो गई। तो फांसी से पहले उन्होंने उनको कहा कि आप रहम की अपील करें। तो सलाउद्दीन ने जिस तरीके से वो था, हम उसको जिस तरीके से जानते थे, तो उसने कहा कि मैं तो रहम की अपील नहीं करूँगा। अच्छा। वो उसकी वजह से वो उनका एक बहुत बड़ा घर का नुकसान हो गया, वो तो फांसी लग गए। और मैं फिर बाद में जब खालदा जिया की हुकूमत थी तो मैं वहाँ गया था और वहाँ जाकर हमने उनके कब्रिस्तान में भी गए और ये वो जाके सारा कुछ। खैर वो एक बहुत बड़ा। अब आप उसको कैसे देखते हैं सर, उनकी फैमिली से कोई? अच्छा, ये तो एक चीज है जो मेरे ख्याल में मुझे पता थी, मैंने आपसे अर्ज की। आज जो मैंने वहाँ बांग्लादेश में अपने राब्ते कायम किए, तो मुझे वहाँ मुस्तरद किस्म के मेरे जो मिलने वाले हैं उन्होंने बताया, जो आज अखबारों में शायद छपेगा भी सही कल, कि वहाँ के आर्मी चीफ जो है वो हसीना वाजिद की अपना इसकी हसीना बीबी की भांजी से, या भतीजी है या भांजी है, नीश कहते हैं उसको, तो वो उनसे ब्याहे हुए हैं। तो उन्होंने दोनों, उनकी हसीना और उसकी बहन को उन्होंने वहाँ से बाहर जाने की, इंडिया जाने की इजाज़त दी और वो अपना मुल्क छोड़ के चली गई। सलाउद्दीन के और कज़न थे फजल रहमान साहब, एक बड़े मशहूर होते थे, काजी आज़म साहब के साथी। उनके जो बेटे थे सलमान वगैरह, वो हसीना के साथ बड़ा बिजनेस का कारोबार में इकट्ठे थे। आज उनके सारे घर जो हैं जला दिए गए। ढाका में एक घर जो उनके साथी थे, दोस्त थे, एक घर को वेंडलाइज किया गया है और लोगों की इतनी इंतहा नफरत पैदा हो गई अवामी लीग के खिलाफ कि वहाँ हम ये न सोचेंगे पाकिस्तान, नो पाकिस्तान के साथी भी हैं, वहाँ वेलविशर भी हैं, मगर वहाँ अवामी लीग के इस वक्त और हसीना की ज़ाती जो वहाँ वे ऑफ गवर्नेंस थी, उसके खिलाफ जो लोग इकट्ठे हुए हैं, वो गुस्सा, गम, और जितने 1000 आदमी उन्होंने गोले चला के लोगों को, अपने लोगों को, नौजवान लोगों को जो अपनी तहरीक चला रहे थे, उनको कत्ल किया सड़कों पे। तो उसका आज अंजाम इस वक्त नजर आ रहा है। जो मुझे बता रहे थे कि किस तरीके से उनको चुन चुन कर अवामी लीग के जो बंदे हैं उनके घरों को किस तरीके से इस वक्त मिसमार किया जा रहा है। ये है वो नफरत जो कि हसीना ने पारे अपनी उम्र में, अपनी जिंदगी में कमाई है। और आज वहाँ पर पाकिस्तान के साथ जो भी ताल्लुकात हों बांग्लादेश के, मगर वो हिंदुस्तान को अपना दोस्त, न उनकी फौज अपने दोस्त समझती है। और यही वजह थी मुजीबुर रहमान के कत्ल की भी। जो उनके साथी थे जिन्होंने कत्ल किया था मुजीबुर रहमान को, वो फौज के बंदे थे। उन्होंने कहा कि हमारे ऊपर इतना मुसल्लत किया जा रहा है हिंदुस्तान की विल और उनकी इंटरफेरेंस कि हम समझते हैं कि हम उनके एक मुलाजिम की हैसियत में हैं। तो उस वक्त जो 3-4 बंदे, वो मेजर फारूक और ये लोग, जिन्होंने जाके मुजीबुर रहमान को उनके घर में उनके सारे बच्चों को और उनको मारा और उसमें कत्ल किया। उस वक्त हसीना भी शायद जर्मनी में थी, तो वो बच गई और वो बाकी सारे कत्ल हो गए। तो आज भी वही हालात है। वो समझते हैं कि ये वहाँ पर हिंदुस्तान की बड़ी इंटरफेरेंस है और वहाँ पाकिस्तान
کے حق میں نعرہ لگے نہ لگے، مگر پاکستان کے ساتھ ہمدردی ایز اے اولڈ پاکستانی ایک ضرور ہے، اور جو کچھ 70 کے الیکشن کے بعد ہوا وہ اس کی خفتیں بھی ہیں ان کے دل میں کہ ہمیں حکومت نہ ملی، پاکستان میں لوگوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی، جو بھی ہے، مگر آج کے واقعات جو ہے بڑا ایک پاکستان اور بنگلہ دیش کی دوستی کا یا تعلق کا ایک ریوائول کا آج موقع ہے۔ اللہ کرے کسی آپ نے بڑا تفصیل سے بتایا، ابھی آپ نے ذکر کیا میرا بھی، میں اس لیے تھوڑا سا میں حیران و پریشان بھی ہوں کہ 2007-2008 جب یہ الیکشن ہو رہے تھے ڈھاکہ میں، یہ اس کے 2 سال ان کی آپ کو پتہ ہے کہ ایک ٹیکنوکریٹ کی حکومت تھی، ملٹری بیکڈ، تو حسینہ واجد صاحبہ تو ملک میں نہیں تھی، تو مجھے انہوں نے صلاح الدین چودھری صاحب سے جب ملاقات ہوئی تھی، آپ بھی تھے، زبیر صاحب بھی تھے، ہم اکٹھے ادھر ثوابی میں گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا، واٹ اے لولی مین ہی واز، کیا ہیوج لافٹرز، میسمرائزنگ ان کی لافٹرز تھی صلاح الدین چودھری صاحب کی، تو مجھے انہوں نے انوائٹ کیا کہ آپ نے ڈھاکہ آئیں اور یہ وہاں الیکشن کور کریں، ہی واز دا ون جنہوں نے مجھے وہ اصرار کیا کہ آپ ڈھاکہ ہیں، ہمارے الیکشنز ہو رہے ہیں آپ آئیں، تو میں نیوز میں تھا اس وقت، میں ڈھاکہ گیا، خیر اس کے بعد انہوں نے بڑی مہربانی کی، ان کے گھر بھی گیا، کھانے بھی کھائے، بلکہ ان کے بک بھی لے آیا میں بڑی، جو بعد میں واپس نہیں کر سکا، حالانکہ مجھے انہوں نے بڑا سختی سے کہا تھا کتاب میری واپس کرنی ہے، تو مجھے یاد پڑتا ہے اس وقت اتنا جذبہ پیشن تھا یوتھ میں، اور مجھے کہا تھا انہوں نے جب الیکشن ہوئے، انہوں نے یہ صلاح الدین چودھری صاحب نے آخری جو ملاقات ہوئی تھی ان کے گھر پہ انہوں نے ڈنر دیا تھا مجھے، تو انہیں کہا جناب آپ پاکستان کے اور ہمارے وہ ریلیشن نہیں رہیں گے بلکہ ہماری جانوں کو خطرے ہیں یہاں پہ۔ مجھے یاد ہے جب یہ جیتی تھی تو پوری بنگالی یوتھ اس وقت حسینہ واجد صاحبہ کے ساتھ کھڑی تھی کہ ہم 71 کا بدلہ بھی لیں گے، ہم پھانسیاں بھی لگائیں گے، یہ کریں گے، وہ بلا بلا سارا ایجنڈا جو تھا، یہ میں نے دیکھا ہے وہاں پہ آنکھوں پہ کہ وہ بنگالی یوتھ کتنی اگریسولی حسینہ واجد کے ساتھ تھی، اور خالدہ ضیاء کی پارٹی نظر ہی نہیں آتی تھی، جو بعد میں ہوا اور بڑے برے طریقے سے الیکشن ہار کے حسینہ واپس آئیں۔ آخر کیا ہوا ان 15 سالوں میں؟ وہی یوتھ جو میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا، جو حسینہ واجد کے جھنڈے اٹھا کے کسی کی بات سننے کو تیار نہیں تھی کہ وہ آ رہی ہے اور یہ پورے اس کو بنگلہ دیش کو بدل دے گی اور اس کو ٹھیک کر دے گی، اور اسپیشلی 1971 کے جو ان کا خیال ہے غدار تھے ان کو پھانسیاں دے گی، جو دیں اس نے پھانسیاں۔ 15 سالوں میں آخر کیا ہوا کہ وہی یوتھ آج ان کے گھروں میں گھس گئی ہے، اس نے ان کے گھر چلائے ہیں، ان کے مطلب کپڑے چلائے ہیں، لوٹ مار کی ہے، اور اس کو فرار ہونا پڑا ہے۔ آئی ایم امیزڈ، کیونکہ اس دن میں موجود تھا وہاں پہ جس دن ان کی پارٹی الیکشن ڈھاکہ میں جیتی ہے، وہ سما بھی میری آنکھوں میں ہے، اور ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں جو سین آ رہے ہیں، یہ آئی وٹنس ٹو ہسٹری ایک طرح سے۔ سر واٹ وینٹ رانگ؟ اس کا سر مختصر میں عرض کروں گا کہ کئی وجوہات ہو سکتے ہیں، پر یہ جو یہ خاتون تھی یہ بہت چھوٹے ذہن کی مالک تھی، اور ان کے اندر ایک جو لیڈرشپ میں ہوتا ہے نا فرگیونیس یا ایک بڑا دل اور ایک خندہ پیشانی کے ساتھ چیزوں کا مقابلہ کرنا، اور اس طریقے سے جو ایک پرانے سیاستدانوں میں ہوتا تھا، یہ اس سے بالکل مبرہ تھی۔ یہ بالکل چھوٹی چھوٹی باتوں میں پرسنلائز وینڈکٹیونیس اور بڑے کم ذہن کے سیاست انہوں نے کی۔ یہ ہاؤس وائف بنے لیڈر، اور ان کا کوئی وہ ایکسپیرئنس نہیں تھا سوائے ریونجفل ایٹیٹیوڈ ان کا رہا ہے، اور وہ جب اتنے بڑے ملک کے آپ لیڈر ہوں تو پھر ہماگیر ایک تعلق پیدا کر کے عوام کے ساتھ مل کے کرتے ہیں، اور سیاست میں مخالفت ضرور ہوتی ہے مگر وہ اخلاقی طور پہ پروگرام پہ مخالفت ہوتی ہے، نہ کہ ذاتیات اور ایک دوسرے کے ساتھ اتنی ناراضگی کی کہ آپ دشمنی پیدا کر لیں۔ دشمنی کی تو بات ہی نہیں ہے، یہ تو لڑائی اور یہ چیزیں یہ آپ کی ذاتی مخالفت نہیں ہے، یہ پروگرام کے آپس میں ایشوز ہیں کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا پروگرام یہ ہونا چاہیے، میرے ملک کو یہ فائدہ ہوگا، وہ کہتے ہیں نہیں آپ کا پروگرام میں یہ غلط ہے، یہ چیز ہے۔ یہاں پر جو بندہ کسی کی مخالفت کرتا ہے وہی چیز پاکستان میں بھی یہی ہے، وہ ایک دوسرے کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے۔ دنیا بھر میں لوگ جو معاشرے ایک دوسرے سے متاثر ہوتے ہیں، انسپریشن لیتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں جو کچھ وہاں پر ہوا ہے اس کا امپیکٹ جو ہے ہمسایہ ملکوں پہ بھی پڑے گا، پاکستان پہ بھی پڑے گا، جو وہاں پر وہ جس طریقے سے
ہنگامے ہوئے, یہاں پہ بھی ملتی جلتی بعض اور سچویشن رہتی ہے. ڈو یو تھنک اٹ وڈ ہیو اینی امپیکٹ آن پاکستان؟ میرے خیال میں یہ ہو نہیں سکتا جو کہ حسینہ کے رول کے اندر اور ان کی پارٹی نے جو کچھ لوگوں کے ساتھ زیادتی کی وہ سیاسی چیزیں نہیں تھی, وہ ذاتیات تھی. تو ذاتیات کا تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کا وہ نہ ایک ریئیکشن نہ ہو. وہاں پر اس وقت ریئیکشن ہے, اور میں تو حیران ہوں کہ ان کی آرمی چیف نے صرف میسج کیسے دیا حسینہ کو, اور اس کی صرف بہن ہے اور حسینہ, 2 بندے گئے وہاں سے جو مجھے انہوں نے بتایا, اور ان کے جو باقی ساتھی ہیں جو رشتہ دار اور باقی لوگ ہیں ان کا ابھی تک نہیں پتہ لگ رہا کہ وہ کہاں گئے اور کیسے ان کا ہے. انٹوراج میں جو جہاز میں جو لوگ یا ہیلی کاپٹر میں جو بھی ان کو صرف پیسے دیا گیا وہ صرف 2 بندوں کو, اور ان 2 بندوں نے وہاں پر پاکستان اپنے بنگلہ دیش کے اندر کیا کیا ظلم ڈھائے ہوں گے, جو لوگوں میں اتنی نفرت ہوئی. کہاں وہ بنگلہ بندو, کہاں وہ لیڈر آف دا کنٹری اور ملک کا ایک محبت کرنے والا ایک شخص, اس کو مجیب الرحمان کو انہوں نے بنایا. آگے سے اس کی اولاد نے اتنا وہ تنگ نظری سے کام کیا کہ لوگ اس کو مارنے میں اور اس سے لڑنے میں 1000 بندہ سڑکوں پر پیراملٹری نے اور پولیس نے مار دیا. اور میں جب صلاح الدین اور میں ایک دفعہ 76 کی بات ہے, میرے خیال میں 76 کی بات ہے, ہم جاپان میں اکٹھے تھے, تو وہ ہمیں وہ میجر صاحب ملے جنہوں نے مجیب الرحمان کو قتل میں شامل تھے. وہ وہاں پر 3rd سیکٹری یا 2nd سیکٹری بنگلہ دیش کے ایمبیسی میں لگے ہوئے تھے. تو وہ آ کر انہوں نے ہمیں نیو اٹانی ہوٹل تھا, اس میں آ کر انہوں نے کھانا کھایا, ہمیں وہ اس کے ساتھ ملے. وہاں پر بھی ناراضگی کا یہ لیول تھا کہ فوجی ان وردی میں آ کر وہ کھڑے ہو کر انہوں نے اپنے بنگلہ بندوں کو گولی مار دی, اب اور ساتھ ہی بچوں کو مار دیا, صرف حسینہ بچ گئی. تو کوشچن ہے کہ اتنی نفرت تو پیدا ہوگی نہیں جناب لوگوں میں, تو اس کی نفرت کی کیا وجوہات ہیں وہ تو وہاں کے عوام بھی جانتے ہیں, اور ہسٹری بھی ریکارڈ کرتی ہے کہ سیاست کریں, آپ عمل میں لے آئیں. آپ کبھی باہر خان صاحب آپ سے اس پہ بات کرتے رہیں گے, آپ پہ بات کرتے رہیں گے آنے والے دنوں میں, کیونکہ ابھی یہ ایشو میرا خیال اتنی جلدی سیٹل ڈاؤن ہونے والا نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ. مزید آپ سے ہم بعد میں آنے والے دنوں میں کرتے رہیں گے گفتگو. تھینک یو سر. بہت شکریہ. اسحاق خاکوانی صاحب ہم سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا, اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ لنڈن سے براہ راست مرتضیٰ علی شاہ صاحب موجود ہوں گے, سینئر صحافی. ان سے بات کریں گے جو کہ ایک فیک نیوز کا ایک امپیکٹ آیا ہے, اور اس کا امپیکٹ یہ ہے کہ روڈز پر اب مظاہرے نظر آ رہے ہیں لنڈن کی. اس کو ذرا ڈسکس کریں گے کہ کیا معاملہ ہے اور اب کیا سچویشن ہے. مرتضیٰ علی شاہ سے اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا.